راہِ حق میں ہے مقدم، تین سو تیرا جہاد راہِ حق میں ہے مقدم، تین سو تیرا یقیناً ہے وقار دین اکرم، تین سو تیرا یقیناً ہے وقار دین اکرم، تین سو تیرا مقام بدر میں اسلام کی عظمت بچانے کو، مقام بدر میں اسلام کی عظمت بچانے کو، کفن باندھے تھے اصحاب معظم تین سو تیرا، کفن باندھے تھے اصحاب معظم تین سو تیرا جہاد راہ حق میں ہے مقدم، تین سو تیرا صحابہ میں الگ ہی شان ہے، بدری صحابہ کی بولے مچل کے سبحان اللہ، سبحان اللہ، خاموش نہیں رہنا ہے، صحابہ میں الگ ہی شان ہے، بدری صحابہ کی ہوئے ہیں مرتبے میں سب سے اعظم، تین سو تیرا ہوئے ہیں مرتبے میں سب سے اعظم، تین سو تیرا، اب دیکھیں ایک گفتگو دیکھیں سرکار میں اور صحابہ میں، کہا سرکار نے جس کو بھی جانا ہے چلا جائے، کہا سرکار نے جس کو بھی جانا ہے چلا جائے، تو بولے یک زباں ہو کر وہ باہم تین سو تیرا، تو بولے یک زباں ہو کر وہ باہم تین سو تیرا، کیا فرمایا صحابہ نے یک بیک، کیا فرمایا وہ دیکھیں اگلے شعر میں، نہیں ہے قوم موسیٰ کی طرح ہم بیٹھنے والے، اللہ اللہ، نہیں ہے قوم موسیٰ کی طرح ہم بیٹھنے والے، تیری ناموس پر قربان ہیں ہم، تین سو تیرا تیری ناموس پر قربان ہیں ہم، تین سو تیرا جفا کی آنچ ہر قسم آپ تک آنے نہیں دیں گے، ہائے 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 کیا فرما رہے ہیں، جفا کی آنچ ہر قسم آپ تک آنے نہیں دیں گے، رہیں گے ساتھ ہم تا آخری دم، تین
سونیرا رہیں گے ساتھ ہم تا آخری دم، تین سو تیرا رہیں گے ساتھ ہم تا آخری دم، تین سو تیرا. پھر کیا ہوا جب صاحب نے اس طرح سے سرکار سے فرمایا تو پھر کیا ہوا؟ دیکھیں، انہیں اللہ نے ایسی جب مردی عطا کی تھی، انہیں اللہ نے ایسی جب مردی عطا کی تھی، قسم کھائی لڑیں گے یوں ہی پہ ہم، تین سو تیرا قسم کھائی لڑیں گے یوں ہی پہ ہم، تین سو تیرا فریدی. حضرت علامہ سلمان رضا فریدی صاحب قبلہ عمان مسقط خلیفہ تاج الشریعہ کہ یہ لکھا ہوا کلام ہے. اللہ ان کی عمر میں برکتیں عطا فرمائے، آمین. اللہ کرے زور قلم اور زیادہ، کہتے ہیں آمین. فریدی ان کی جرت کو فرشتوں نے سلامی دی، فریدی ان کی جرت کو فرشتوں نے سلامی دی، برائے حق ہوئے ایسے منظم، تین سو تیرا برائے حق ہوئے ایسے منظم، تین سو تیرا جہاد راہ حق میں ہے مقدم، تین سو تیرا یقیناً ہے وقار دین اکرم، تین سو تیرا. اجل کے بولیں سبحان اللہ، سبحان اللہ. بلند آواز سے کہیں دے حق.